السلام علیکم ناظرین، میں تھوڑا مزبان چودھری صبر شراز جس ٹائم ناظرین سیٹر رول ہیلتھ سینٹر چکسواڑی جرا پانی نے فلٹر لایا سی اس نے والے ناظرین اوپننگ ہوئی ویڈیو دسنے سی کسی تعداد ناظرین بندے بھی جمع ہوئے ماشاء اللہ ماشاء اللہ تقسیم اس ٹائم ٹائم تقسیم ہوئی رہی ہے جنہوں نے بندے نے کافی شمنٹا اللہ پاک نے خوش رکھا ہے ناظرین ماشاء اللہ اندر مشینری لگی ہے ایک پانی صاف صاف ہو سی باقی جنہیں بندے نے کافی شمنٹا اللہ پاک نے خوش رکھا ہے زیر ناظرین رول ہیلتھ سینٹر چکسواڑی سی اشے ضرور سی صاف پانی نہیں سب تو بڑی گل ہے جڑا گراؤنڈ والے ہونا وہ بھی پانی تو استعمال کری کن سی اشے ضرور سی کٹی ہوئی ہے جی جی شکریہ ماشاء اللہ سب سے بڑی بات یہ کہ جیسے ہی آپ ٹوٹی کھولیں گے تو پانی آپ کا چل پائے گا بالکل ہم نے کام آپ کو بھی بہت اچھا ہے آج ہمارا آج کی تقریب کا مقاعدہ آغاز اسلام آباد کیا جائے گا میں ابو سیکٹری صاحب سیکٹری مشورہ شاہ سب سے پہلے میں اسلام آباد شہر میں ماں کو شامل کرتا ہوں اور اس کے بعد میں رمضان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے قرآن کی تصدیق کے لیے اپنا بطور کردار ادا کیا سب سے پہلے میں کہا کروا دوں جناب ڈاکٹر زور احمد صاحب انچارج ہمارا سواری صاحب سیکٹری صاحب
اسلام آباد سے آئے ہوئے ہمارے مہمان جناب مزار خان صاحب، آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ سب کی کوشش سے یہ کام لگا ہے اور ان شاء اللہ اس کی حفاظت ہماری لیے کمیٹی کرے گی، کسی قسم کی کمی ہوئی ہے یا بہت چیزوں کو ہماری اس میں چھوٹی سی کمیٹی ہے ہماری، لیکن ان شاء اللہ کار کو دن بن دن زیادہ سے زیادہ کام کرنا کم کر اور ہم سب لوگوں کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارے پنڈی اسلام آباد سے جو مہمان آئے ہوئے ہیں میں ان کو ویلکم کرتا ہوں ادھر، اس کے علاوہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے کزن کا، اسباب کا، کزن صاحب محمود کا، وہ ایک حدیث ہے کہ جو بندہ کسی بندے کا شکریہ ادا نہیں کرتا تو وہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا، تو اس لیے میں مشہور ہوں ان کا، میں نے یہاں پہ کمیٹی میں بیٹھ کر ایک وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا یہ فلٹر پلاٹ ادھر دبا دیں، تو میں نے پھر فضل بھائی سے اور اشفاق سے بات کی تو الحمدللہ انہوں نے بھرپور تعاون کیا، تو ان کے تعاون کی وجہ سے آج یہ کام جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچائے، تو اللہ تعالیٰ ان کو یہ اجر عظیم دے، انہیں الفاظ کے ساتھ میں مدد کروں گا، آپ سب مہمانوں کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو خاص کر کے ہمارے اوورسیز ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، طالب صاحب ہیں، افتاب ہیں، عزیز ہیں، تو شفیق صاحب ہیں، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے ابھی اپنا کمیٹی پلان نکالا اور یہاں پہ آپ کے تھوڑا سا شرف بخشا مہربانی گزار کر میری طرف سے تمام موضوع مہمان شمار جو اسلام آباد سے آئے ہیں وہ سید بھائی رمضان صاحب، علی نیو صاحب نے تمام ہیلتھ کمیٹی کے مہمان کا بہت بہت شکریہ، جو کہ پانی کے صاف پانی کی بہت زیادہ اچھے ضرورت تھی، خاص کر کے جو ہمارے پیشنٹس آتے ہیں ہسپتال کے اندر تقریباً روزانہ ویکین ڈال کے 200 کے قریب لوگ وزٹ کرتے ہیں ڈیلی، اللہ جو ان کی رکاب آتی ہے ان کو بھی پینے کا صاف پانی مل سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں نے اس پلانٹ کے لگانے میں آمین۔ چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں اگر ہم لوگ تعاون کریں تو یہ آر ایس ایس فائیو مثالی آر ایس ایس ہے، تو میں تمام کام کر رہا ہوں، شکریہ ادا کروں۔